کو جگا دو بڑھتے
کہتے ہیں عبدالحمید بھٹ نادا، ہم آپ کی خدمت میں بڑی سلام پیش کرتے ہیں۔ سینئر وائس چیئرمین ہیں، یہ قیادت کر رہے ہیں۔ آج کوئی پارٹی نہیں، آج ہماری ایک ہی پارٹی ہے، وہ پارٹی ہے کشمیر۔ کشمیر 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 کشمیر، ہمارا کشمیر جو غاصبوں نے، جو ظالموں نے، جو لٹیروں نے،